انسان کا شعر ہے کہ ہوا کا ایک جھونکا جب تجھے چاہے بجھا ڈالے ہوا کا ایک جھونکا جب تجھے چاہے بجھا ڈالے یہ کیا جینا ہے دنیا میں چراغے رہ گزر ہو کر جی آپ نے اس طرح سے زندگی کا یوگ کیا ہے اور یہ مجھ سے سینئر ہیں مجھے 1965 میں برمنگھم ملے تھے وہ پرانے دوست ہیں میرے وہ جانتے ہیں اور میرا سوبھاگیہ ہے کہ آج یہاں تشریف لائے ہیں اور آپ کا شکر گزار ہوں کہ لیجیے آپ بھی کچھ آشیرواد دیجیے ابھی ابھی سوہن راہی جی کہہ رہے تھے کہ میری اور ان کی دوستی بڑی پرانی ہے اور آج میں آپ لوگوں کے سامنے راہی صاحب کو ایک وہ چیز دکھانے جا رہا ہوں جو انہوں نے مجھے 97 میں بھیجی تھی راہی صاحب یہ آپ کا ہینڈ رائٹنگ ہے اور تاریخ دیکھیے ہاں ہے میں ہی ہوں اس میں آپ بھی ہیں نا ہاں اور تاریخ جو ہے وہ ہے اس کی 71 ہمیں سارے کھول رہے ہیں ہاں اس کی تاریخ ہے جی 1971 27 اگست 1971 میں نے اس طرح رکھی ہوئی ہے جیسے یہ ان کی لیکھنی کی جو ہے نا وہ مجھے بہت عزیز ہے تو اس لیے میں فخر سے کہتا ہوں کہ میں اپنے آپ کو ان کا دوست کہتا ہوں تو اب ان کے لیے جو میں نے کہا ہے میں گزارش کروں گا کہ آپ فنی نقطہ نگاہ سے میرے کلام کو نہ دیکھیں پلیز اس میں جو میں نے عقیدت کے الفاظ بھرے ہیں آپ ان کو دیکھیے گا کہ یار تو بے حساب دیکھے ہیں کہ یار تو بے حساب دیکھے ہیں لیکن راہی صاحب آپ اپنا جواب دیکھے ہیں یار تو بے حساب دیکھے ہیں اور آپ اپنا جواب دیکھے ہیں دوسرے دیکھے چھپے کتابوں یا حجابوں میں آپ ہیں کہ کھلی کتاب دیکھے تو میں جو عرض کرنا چاہتا ہوں ساتھی جی پتہ نہیں آپ کی اور میری بات نہیں ہوئی تھی لیکن میں نے بھی وہی کافیہ چنا آج کی اپنی گیت کے لیے جو آپ نے چنا اس لیے میں ڈرتا ڈرتا پہلے کچھ اور کہنا چاہوں گا کہ انکساری عاجزی الفت حلیمی دوستی انکساری عاجزی الفت حلیمی دوستی خیر خواہی سب کی اور فعل و عمل کی راستی زندگی میں جن کی یہ سب کچھ ملے گا میت جی وہ ہے سوہن راہی ساری دنیا ہے یہ جانتی تو عقل و دانش کی تیری باتوں کے قربان راہی صاحب عقل و دانش کی تیری باتوں کے قربان راہی جی تجھ سے اب تک کی ملاقاتوں کے قربان راہی جی میرے جیسوں نے تیرے در سے جو پائیں رات دن علم و فن کی ساری خیراتوں کے قربان راہی جی اور علم و فن کے عرش پر روشن ستارہ مل گیا میں جب کبھی کبھی ان کو اپنی غزل سناتا ہوں تو یہ تھوڑی سی نکتہ چینی کرتے ہیں لیکن میں نے اس سے پربھاوت ہو کر لکھا کہ عقل و فن کے عرش پر روشن ستارہ مل گیا کارواں کو آگے چلنے کا اشارہ مل گیا اب بھی دنیا کے لیے تھیں بحر کی لہریں عذاب تجھ سے ملتے ہی سفینوں کو کنارہ مل گیا کہ تجھ سے ملتے ہی سفینوں کو کنارہ مل گیا اے جہاں دیدہ مدبر شاعر روشن خیال اے جہاں دیدہ منور شاعر روشن خیال خوش بیانی دل کشی پر تجھ کو ہے حاصل کمال کر سکے تفصیل سے اور صاف تیرے جو بیان میرے جیسے میں نہیں وہ عقل اور نہ وہ مجال دہر میں ہر سو ہے جھگڑے نسل کے اور رنگ کے دہر میں ہر سو ہے جھگڑے نسل کے اور رنگ کے چھا رہے ہیں آسمان پر پھر سے بادل جنگ کے پھر بھی دنیا میں ابھی ہیں راہی جیسے باکمال ہم ہی ہیں جو شفا کے نامو نموسو ننگ دے اور ہم ہی ہیں جو شفا کے نامو نموسو ننگ کے محفل اغیار میں چرچے ہیں تیرے نام کے
محفلِ اغیار میں چرچی ہے تیرے نام کے، لاکھوں ہیں مداح تیرے نیک و مخلص کام کے، جو دیا سب کو صدا پیغام امن و احتیاط، اہل یاراں ہیں سبھی ممنون اس پیغام کے۔ اب میں اس مختصر سی غزل کی طرف آتا ہوں جس میں میرا اور ساتھی جی کا کافیہ ملتا ہے، کہ یاروں کے ہیں یار ہمارے سوہن راہی، یاروں کے ہیں یار ہمارے سوہن راہی، ساہت کا بھنڈار ہمارے سوہن راہی، اور محفل کی ہے جان مجالس کی ہے شوبھا، کویوں میں سردار ہمارے سوہن راہی، اور غزلوں کا انداز ربائی کی خاصیت ہے، کویتا ساکار ہمارے سوہن راہی، غزلوں کا انداز ربائی کی خاصیت ہے، کویتا ساکار ہمارے سوہن راہی، موسیقی سے پیار ہے سلطانوں کے رسیا، موسیقی سے پیار ہے سلطانوں کے رسیا، ہیں عمدہ فنکار ہمارے سوہن راہی، سترنگا ہے پھول ہے خوشبو میں لاسانی، سترنگا ہے پھول اور ہے خوشبو میں لاسانی، صدا کھلا گلزار ہمارے سوہن راہی، کتھنی کرنی ایک صدق کی راہ اپنائی، ہے اعلیٰ کردار ہمارے سوہن راہی، دل کی سن کر صدا عمل کی حمل عمل پر کرتے آئے، پھر کیوں مانے ہار ہمارے سوہن راہی، سنے جو ان کے گیت بھلائے سدھ من تن کی، سنے جو ان کے گیت بھلائے سدھ تن من کی، ایسے ہیں گلوکار ہمارے سوہن راہی، میت اکیلا نہیں ہے سب دنیا دل دادا، میت اکیلا نہیں ہے سب دنیا دل دادا، سب کے ہیں دلدار ہمارے سوہن راہی، یاروں کے ہیں یار ہمارے سوہن راہی۔ ہیلو۔